ناظرین ہم یہاں جو کھڑے ہیں یہ ایک روڈ جنگ شاہی اور اساکو کو ملاتا ہے اس روڈ کی حالت بہت بری ہے اور یہاں آنے جانے والے لوگوں کو بہت مشقت ہوتی ہے کئی سال گزر گئے ہیں اور اتنے ترقیاتی کام ہونے کے باوجود بھی جنگ شاہی کا یہ وہ روڈ جو ایک بہت بڑے حصے کو شہر سے ملاتا ہے اس کی حالت کس طرح سے ہے آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ ہمارا اساکو روڈ ہے جو جنکشے سے ملتا ہے تقریباً 15 سال سے اس روڈ کی حالت تمام خستہ ہو چکی ہے اور بارشوں میں تو یہ روڈ صفا یہاں سے نکلنے چلنے کے بھی قابل نہیں ہوتا اس روڈ پہ ہمارے روز ہم لوگ ٹائر ٹیوب بدلی کراتے ہیں یہ پیپل پارٹی کی حکومت تیسری دفعہ آئی ہے پر ہمارے کام نہیں ہو رہے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہمارے آنے جانے کے لیے روڈ کی تمام تنگی ہے اس وجہ سے روڈ کی حالت یہ ہے نازک حالت ہے اس حالت میں ہم بچوں کی وجہ سے بیماری سماری میں آنے جانے کے لیے بہت تکلیف ہوتی ہے اس وجہ سے ہم یہ آپ کو اطلاع کرتے ہیں اعلان کرتے ہیں آپ عرض کرتے ہیں کہ ہمارا روڈ بنا دیا جائے کیونکہ ہماری بیماری شماری میں ہمارے کام میں آنے والا راستہ بالکل صحیح ہونا چاہیے یا کام آپ ہمارا مکمل کرو تو ہم آپ کے بڑے مہربان رہیں گے پیپلز پارٹی حکومت آئی ہے 15 سال سے کوئی بھی کام نہیں ہوا ہے جو بھی نماز آتا ہے ووٹ لے کے چلا جاتا ہے ہماری کوئی بھی آواز نہیں اٹھاتا ہے مہربانی کر کے ہمارے یہ روڈ بنا دیا جائے تو آپ کا شکر گزار رہیں گے روڈ اسانکے مہربانی کرے بنا دیو روڈ اسان تمام خراب ہے ٹھائے ڈیو ونے اسانی روڈ تمام حالت خراب ہے اسی گاڑی اسانی تباہ تھی ونے روڈ تے ہلی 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 اسی سچا ناس تھی 15-16 سال تھی روڈ جی کو گاڑی نہ تو کرے سکے ناظرین یہ تھا جنگشائی سے اساکو روڈ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رفیق احمد راز نیوز جنگشائی